فہد سے اپنی نبدات کارپوریٹر بھی زخمی ہوئے اور چندران گٹا پی ایس کے غالباً دو کانسٹیبل جو انسپکٹر کو بچانے تھے ان کو بھی زخمی کیا گیا. بہرحال حالات اس قدر اچانک بے قابو ہو گئے کہ حملہ ور جو سو انسپکٹر پہ بھی حملہ کیے, کارپوریٹر بھی کیے, کارپوریٹر پہ بھی کیے اور جو بیچ میں مداخلت کر رہے ان پہ حملہ کر رہے تھے اور وہ تین آدمیوں کو بہت بری طریقے سے زخمی کرے جو عثمانی ہاسپٹل میں سیریس ہے. لیکن یہ واقعے کے افواہ بنا یہ واقعے کے اوپر اور افواہیں گش کر رہی ہے شہر کے دیگر مقامات پہ بھی. ابھی میرے کو جنرل کا پی ایس پہ میڈیا والے بتا رہے کہ وہاں اچھا ہوا وہاں کی اطلاع کیا ہے, یہاں کی اطلاع کہیں کی کوئی اطلاع نہیں ہے, سب سکون ہے. یہ افواہوں پہ کان مت دھریے, جو واقعہ ہوا انتہائی بدبختانہ واقعہ ہے اس کی مذمت کرتے ہیں اور کون لوگ ہیں کیا ہے ان کا پتہ لگانے کے واسطے پولیس پوری حرکت میں آ گئی ہے اور اس پہ ایکشن پولیس لیں گی. معصوم بے گناہ لوگوں کو جو بھیک مانگ رہے ہیں رمضان میں ان کو شبے کی بنیاد پر مارنا ان کو زخمی کرنا یہ غلط کام ہے, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. انسانیت کی بنیاد پر اگر کوئی ایسا واقعہ کسی کے علم میں ہے تو متعلقہ پولیس کو اطلاع کرے اور اطلاع کر کے اس کے اوپر کارروائی کرائے. لیکن یہ ہر کوئی ہے اس وقت پولیس کا رول, پولیس بھی اس انداز کی کارروائی نہیں کرتی لیکن شک کی بنیاد پر کسی کو مارنا غلط ہے, مذمت کرتے ہیں. مزید تحقیقات جاری ہے اس کے لیے اور مجھے توقع ہے کہ دو روز کے اندر پولیس ان سرگنوں کا پتہ لگا لے.